हाय एवरीवन, अस्सलामु अलैकुम। आज 14 अगस्त 2024 है। टुडे इज़ आवर नेशनल इंडिपेंडेंस डे। Definitely each of us is celebrating it with our own ways. But I request you that we should celebrate it with growing plants so that we may compete upcoming global challenge, that is global warming. And in this way we may give our next generation not only a livable country but also endangered environment. Finally, I wish you happy Independence Day with success, progress and prosperity in every field of life. पाकिस्तान में live long for good. Let's start now our reading. अब हम आज के डॉन एडिटोरियल का एक टॉपिक पढ़ते हैं। अ जर्नल्स अरेस्ट, एक जर्नल की गिरफ्तारी। अ पाकिस्तान आर्मी जर्नल, एक पाकिस्तानी फौजी जर्नल who had once seemed all powerful, जो कभी लगता था कि उसके पास तमाम ताकतें हैं, has been arrested, गिरफ्तार कर लिया गया है, by his own institution, उसके अपने इदारे की तरफ से। क्यों? for a list of shocking crimes, सतमाती जराइम की फहरिस्त पर। फार्मर DGISI रिटायर्ड लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद, साबका DGISI retired Lieutenant General Faiz Hamid has been taken into custody, हिरासत में ले लिया गया है। कस्टडी का मतलब हिरासत, उसे हिरासत में ले लिया गया है। किसकी तरफ से? बाय द मिलिट्री, फौज की तरफ से। एंड फेसेस अ फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल, वो अब एक फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल का सामना करेगा। किस बात पर? फॉर वायलेटिंग द आर्मी एक्ट, के आर्मी एक्ट की खिलाफ वर्जी करने पर। अकॉर्डिंग टू एन अनाउंसमेंट, एक ऐलान के मुताबिक। अनाउंसमेंट कहते हैं ऐलान को। मेड बाय द आर्मेड फोर्सेस मीडिया विंग ऑन मंडे, सोमवार को आर्मेड फोर्सेस के मीडिया विंग की तरफ से किया गया। द अरेस्ट हैज़ बीन मेड, गिरफ्तारी की गई है। इन कनेक्शन विद अ कंप्लाइंट, एक शिकायत के सिलसिले में। वो क्या है? अबाउट द क्रिमिनल इंटिमिडेशन, के मुजरिमाना धमकी, एंड एक्सटोर्शन और भत्ताखोरी। किससे? ऑफ अ सीनियर एग्जीक्यूटिव ऑफ प्राइवेट हाउसिंग सोसाइटी, एक प्राइवेट हाउसिंग सोसाइटी के सीनियर एग्जीक्यूटिव से। द मिलिट्री सेट, फौज ने कहा। एंड इन लाइन विद अ सुप्रीम कोर्ट डायरेक्टिव, और एक सुप्रीम कोर्ट के सरकारी हिदायत के तनाजुर में। इशूड इन नवंबर, जो नवंबर में जारी हुई। लास्ट ईयर, पिछले साल। इन रिस्पांस टू अ पिटीशन फाइल्ड बाय द विक्टिम, मजलूम की तरफ से दी गई दरखास्त के जवाब में। विक्टिम कहते हैं मजलूम को या जिसके साथ ज्यादती की जाती है। द विक्टिम हैड एलिज्ड, मजलूम ने इल्ज़ाम लगाया था। क्या? दैट ही वाज रॉब्ड, कि उसे लूट लिया गया था। क्या लूटा गया है? ऑफ 10 ऑफ मिलियंस ऑफ रुपीज वर्थ ऑफ गोल्ड, करोड़ों रुपए की मलकियत का सोना। एंड अदर एसेट्स, और दूसरा सरमाया। किसने लूटा है? बाय आर्मेड फोर्सेस पर्सोनल, फौजी नौजवानों की तरफ से। एक्टिंग ऑन लेफ्टिनेंट जनरल हमीद्स ऑर्डर्स, जिन्होंने लेफ्टिनेंट जनरल हमीद के अहकाम पर अमल करके ये सब कुछ किया। एंड लेटर फोर्स टू फाइनेंस अ प्राइवेट टीवी चैनल विद हिज कैश, और बाद में मजबूर किया गया अपने कैश के साथ एक निजी टीवी चैनल को फंड करे। फिनांस का मतलब होता है माली इमदाद करना, और इसके लिए आप दूसरा वर्ड लगाएंगे फंड। वाइल इट इज़ नो डाउट, जबकि इसमें कोई शक नहीं। गुड टू सी, ये देखकर अच्छा लगा। समवन हु सीम्ड अनटचेबल, कि वो जो कभी छुआ भी नहीं जा सकता था। बी ब्रॉट टू जस्टिस, इंसाफ के कटारे में लाया गया। मैनी क्वेश्चंस लिंगर, बहुत से सवाल लटके हुए हैं। अबाउट द फार्मर स्पाई चीफ्स अनलॉफुल एक्टिविटीज़, साबका स्पाई चीफ के गैर कानूनी सरगर्मियों के मुतल्लिक। स्पाई का मतलब होता है जासूसी करना, इंटेलिजेंसेस वगैरह होती हैं, ये बेसिकली स्पाई का काम करती हैं, इसलिए भी स्पाई बोला जाता है इन्हें। एज वेल एज द टाइमिंग एंड सर्कमस्टांसेस ऑफ हिज लॉन्ग डिलेड कम अपेंस, और उसकी सज़ा में इतनी ताख़ीर की टाइमिंग और हालात के मुतल्लिक भी। रूमर्स हैड लॉन्ग सर्कुलेटेड, अफवाहें बहुत देर से गर्दिश कर चुकी थी। किसके मुतल्लिक? अबाउट लेफ्टिनेंट जनरल हमीद्स इन्वॉल्वमेंट,
لیفٹیننٹ جنرل حمید کے ملوث ہونے کے متعلق کس میں؟ ان ویریس ریئل اسٹیٹ پروجیکٹس، بہت سے ریئل اسٹیٹ پروجیکٹس میں۔ ریئل اسٹیٹ پروجیکٹس کون سے ہوتے ہیں؟ وہ پروجیکٹس جس میں یہ ہاؤسنگ سوسائٹی وغیرہ یا مکانات کی تعمیر کر کے اور ان کو سیل وغیرہ کرنے کا کام ہوتا ہے۔ ایبیوز آف آفس فار پرسنل انریچمنٹ، اور ذاتی افزودگی کے لیے اپنے عہدے کا ناجائز استعمال۔ اینڈ دا ٹاپ سٹی کیس، اور ٹاپ سٹی کا مقدمہ، ان وچ ہی ہیز بین اریسٹڈ، جس میں اسے گرفتار کیا گیا ہے، سیمس ٹو بی جسٹ ون آف دا ایگزامپلس، لگتا ہے کہ ان مثالوں میں سے صرف ایک ہے۔ اٹ آٹ ٹو بی آسکڈ، پوچھا جانا چاہیے، وائی اٹ ٹک سو لانگ ٹو انویسٹیگیٹ دا فارمر اسپائی چیف، سابقہ اسپائی چیف کی تفتیش میں اتنا وقت کیوں لگا؟ اسپیشلی وین دا آرمڈ فورسز کلیم، خصوصاً جب فوج دعویٰ کرتی ہے، ٹو ہیو ڈپلوئڈ ویری اسٹرکٹ انٹرنل کنٹرولز، اس نے بہت ہی سخت اندرونی کنٹرولز کا استعمال کیا ہے۔ ڈپلوئے کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کو بااثر طریقے سے استعمال کرنا۔ ٹو انشور اکاؤنٹیبلٹی، احتساب کو یقینی بنانے کے لیے۔ سیکنڈلی، دوسری بات، ٹیسٹمونیز اباؤنڈ آف دا ریٹائرڈ جنرلز اللیجڈ انوالومنٹ، ریٹائرڈ جنرل کے مبینہ ملوث ہونے کے متعلق جو شواہد ہیں، ان ادر لافل ایکٹیویٹیز ایز ویل، دوسری غیر قانونی سرگرمیوں میں بھی، انکلوڈنگ، یہ بات بھی شامل ہے کہ ان ویریس اسکیمز، کہ وہ بہت سے منصوبوں میں تھا، فار پولیٹیکل انجینئرنگ، کہ جس سے پولیٹیکل انجینئرنگ کی گئی۔ پولیٹیکل انجینئرنگ یہ ایک پولیٹیکل ٹرم ہے، اور اس کا مطلب ہوتا ہے کہ جب اسٹیبلشمنٹ کے لوگ یا فورس کے لوگ، آرمڈ فورس کے لوگ یا نان الیکٹڈ لوگ جب سیاست میں مداخلت کرتے ہیں یا سیاست کے الیکشنوں میں ان کے رزلٹس کو بدلتے ہیں، تو اسے پولیٹیکل انجینئرنگ کہا جاتا ہے۔ ابڈکشن اینڈ انٹیمیڈیشن آف پولیٹیکل لیڈرز، سیاسی رہنماؤں کا اغوا اور ان سے بھتہ خوری۔ انٹرفیئرنس ان دی اسٹیٹس ایگزیکٹو اپریٹس، اور ریاست کے ایگزیکٹو اپریٹس میں مداخلت۔ ایگزیکٹو اپریٹس سے مراد ہے کہ سب سے بڑا اپریٹس جیسے وزیر اعظم کا آفس وغیرہ ہے۔ کانسپریسی ٹو ان سیٹ دی گورنمنٹ، اور حکومت کو ختم کرنے کی سازش۔ کانسپریسی کا مطلب سازش، ان سیٹ کا مطلب ہوتا ہے عہدے سے فارغ کرنا، اور یہاں پہ ہے حکومت ختم کرنا۔ اینڈ ہراسمنٹ، اور ہراساں، اینڈ کوورشن آف دا نیشنل میڈیا ٹو ٹوئے ہز انسٹیٹیوشنز لائن، قومی میڈیا کو اپنے ادارے کے مطابق چلانے کے لیے اس پر جبر کرنا۔ کوورشن کا مطلب جبر ہے، ٹو ٹوئے لائن یا ٹو ٹوئے دا پارٹی لائن وغیرہ، یہ ایڈیم ہے، اور اس کا مطلب ہوتا ہے کہ کے مطابق بنانا یا چلانا۔ اٹ از انڈرسٹوڈ، سمجھا جاتا ہے، دیٹ دا آرمڈ فورسز، کہ افواج، تھرو لیفٹیننٹ جنرل حمید's arrest، لیفٹیننٹ جنرل حمید کی گرفتاری سے، وانٹ ٹو ڈیمنسٹریٹ دیئر سیریسنس، اپنی سنجیدگی دکھانا چاہتی ہے۔ ڈیمنسٹریٹ کا مطلب ہوتا ہے ڈسپلے، دکھانا، سیریسنس سنجیدگی، کس کے متعلق؟ اباؤٹ انٹرنل اکاؤنٹیبلٹی، اندرونی عمل احتساب کے متعلق۔ اف سو، اگر ایسا ہے، دا آرمڈ فورسز شوڈ ڈسپیل دا امپریشن، پھر فوج کو یہ تاثر ختم کرنا ہوگا۔ ڈسپیل کا مطلب ہے ختم کرنا، دور کرنا۔ امپریشن، تاثر، بینگ کریٹڈ ان سم کوارٹرز، جو کچھ کوارٹرز میں دیا جا رہا ہے، وہ کیا ہے؟ دیٹ دا اریسٹ از سم ہاؤ اے پولیٹیکل ون، گرفتاری کسی طرح ایک سیاسی عمل ہے۔ کس طرح سے امپریشن ختم ہوگا؟ بائی انویسٹیگیٹ دیز ادرس، بائی انویسٹیگیٹنگ دیز ادرس، کہ ان دوسروں کی بھی تفتیش کر کے، ایکولی سیریس ایلیگیشنز ٹو، مساوی سنجیدہ الزامات پر بھی۔ اف اونلی ٹو سیٹ اے پریسیڈنٹ، اگر صرف ایک مثال قائم کرنی ہے، اینڈ ڈسکریج ادرس، اور دوسروں کی حوصلہ شکنی کرنی ہے، کس بات سے؟ فرام برنگنگ ڈسریپیوٹ ٹو دیئر آفسز، جو اپنے منصبوں کی تذلیل کرتے ہیں، کس طرح سے؟ بائی بیکمنگ انوالوڈ ان ان لافل ایکٹیویٹیز، غیر قانونی سرگرمیوں میں ملوث ہو کر۔